مجتہد کی کرنی ہے، جس مجتہد کا مذہب مدون ہو کر ہمارے پاس، مدون کا معنی مرتب ہو کے، مدون کا معنی لکھا لکھایا، ہمارے پاس پہنچاؤ سند کے ساتھ یا تواتر کے ساتھ، جو مقام تواتر کا ہے وہ مقام سند کا نہیں ہے، جو مقام تعامل کا ہے وہ مقام سند کا نہیں ہے۔ یہ دھوکہ لگا غیر مقلد کو، اور انہی سے دھوکہ لگا مماتیت کو۔ یہ جو مماتی جھگڑا ہے نا، حدیث ضعیف ہے، فَإِنَّهُ ضَعِيفٌ لِعِلَّةٍ خَفِيَّةٍ، نہیں سمجھ آئی؟ وہ سمجھ آئیے آپ کو، یہ جو اعتراض ہوتا ہے نا، فَإِنَّهُ ضَعِيفٌ لِعِلَّةٍ خَفِيَّةٍ، یہ کیوں لگا ہے؟ اس لیے یہ غیر مقلدین کا طریقہ تھا۔ تعامل اور سند الگ ہے، تواتر اور سند الگ ہے۔ آپ بات سمجھو، امام ابو حنیفہ پہلے کے آدمی ہیں، امام شافعی پہلے کے؟ تو امام ابو حنیفہ نے صحابہ کا دور دیکھا ہے، امام شافعی نے نہیں دیکھا۔ اب امام شافعی تک جو مسئلہ پہنچا ہے وہ سندوں کے ساتھ پہنچا ہے، اور امام صاحب کا مسئلہ تواتر اور تعامل سے پہنچتا ہے، تو جو حق امام صاحب کو ہے وہ امام شافعی کو تو نہیں ہے نا، جو مقام ان کا ہے وہ ان کا تو نہیں ہے نا۔ آپ دیکھیں، آپ میرے سامنے بیٹھے سبق پڑھ رہے ہیں، براہ راست یا کوئی درمیان میں راوی ہے جس کو آپ پڑھائیں گے؟ اس کے درمیان تو آپ ہوں گے نا، جس کو وہ پڑھائے گا؟ آپ بتائیں، جتنے راوی بڑھتے جائیں گے تو ہو سکتا ہے سکم آتا جائے، الفاظ بدلتے جائیں، مفہوم سے یہ ادا نہ کر سکیں، لہجہ وہ نہ دیکھے، دیکھا جو نہیں اس نے، تو تبدیلی آ سکتی ہے نا۔ لیکن یہ جو پورے ماحول کو دیکھ رہا ہے، تو صحابہ کی مثال ایسے ہے، ان نے براہ راست حضور کو بولتے بھی دیکھا ہے، حضور کو کرتے بھی دیکھا ہے، نبوت کے الفاظ کو نبوت کے لہجے میں دیکھا ہے۔ بات والے الفاظ تو سن پڑھ سکتے ہیں، لہجے نہیں دیکھ سکتے، تو فرق پڑ جاتا ہے۔ تو مذہب کس طرح پہنچاؤ؟ تواتر کے ساتھ پہنچاؤ، اس سے آپ بہت بڑے اعتراض سے دور ہو جائیں گے، بہت بڑے اعتراض سے آپ بچ جائیں گے۔ میں ایک واقعہ اعتراض کی صورت میں پیش کرتا ہوں۔ لالہ موسیٰ ضلع گجرات میں ایک چھوٹا سا قصبہ ہے، وہاں میرا بیان تھا۔ بیان کے بعد ایک غیر مقلد نے چٹ لکھی اور مسئلہ پوچھا۔ اب یہ اتنا مشہور اعتراض ہے نا غیر مقلدین کا، آپ سوچ نہیں سکتے، ایسے گاڑیوں کی چابیاں لے کر وہ کھڑے ہوتے ہیں، چابیاں لے کر۔ غیر مقلد کہتے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بہت نیک آدمی تھے، بہت ولی آدمی تھے، بہت مجتہد اور بہت بڑے آدمی تھے۔ یہ جو فقہ حنفی ہے یہ ان کی نہیں ہے، یہ گند ہے، غلاظت ہے، بعد دوبارہ نے لکھی ہے اور ابو حنیفہ کی طرف منسوب کر دی ہے، ورنہ یہ مسئلے وہ لکھ نہیں سکتے، وہ تو بہت نیک آدمی تھے۔ یہ عوام کا ذہن بن رہا ہے کہ یار بڑا یہ غیر جانبدار اور بڑا مدلل اور محقق قسم کا علام ہے۔ وہ بہت نیک تھے، بلی تھے، اچھی شستہ زبان تھی، بعد وہ انہوں نے گندے مسئلے قرآن و سنت کے خلاف لکھے ہیں اور نسبت ابو حنیفہ کی طرف کر کے فقہ حنفی لکھ دی ہے۔ اگر تو میری اس بات کو نہیں مانتے تو وہ فوراً جو گاڑی کوئی چابی نکالیں گے، یہ دیکھو میری گاڑی ہے، یہ دیکھو میں انعام دیتا ہوں۔ اگر تم فقہ حنفی کے مسائل سند کے ساتھ ابو حنیفہ ثابت کر دو، میں مسلک ابو حنفی حناف قبول کرنے کا اعلان کر دوں گا، میرا پوری دنیا کو چیلنج ہے۔ آپ دوڑتے آئیں گے، استاد جی چیلنج ہو گیا، استاد جی چیلنج ہو گیا، ثابت کر سکتے ہیں۔ اب دیکھو ان کی خوبی کیا ہے، وہ بیٹھ کے مشورہ کرتے ہیں کہ اپنے لڑکوں کو سوال کون سا دینا ہے، جلسے میں سوال کون سا کرنا ہے، چیلنج کس مسئلے پہ کرنا ہے۔ میں آپ کو سمجھاؤں گا چیلنج کیسے ہوتا ہے، انشاءاللہ باتیں چلتی رہیں گی، چیلنج کون سا کرنا ہے۔ یہ بہت شاطرانہ دماغ استعمال کرتے ہیں۔ اعتراض سمجھ آیا؟ یہ ہدایہ فقہ حنفی کی کتاب ہے، تم سند کے ساتھ ابو حنیفہ ثابت کر دو، میں مسئلہ کہہ رہی تھی چھوڑ کو پلا پلا مولوی حنفی بن جاؤں گا، اگر نہیں ہے پھر اللہ کے لیے قرآن حدیث کی بات مانو، خدا کے لیے ہماری حنفی تم سے لڑائی نہیں ہے، اور عوام تم سمجھو یہ لوگ تمہیں گمراہ کرتے ہیں، خدا کے لیے ہمارے درد کو سمجھو۔ لوگ سمجھتے ہیں بڑا مسلح آدمی ہے۔ مجھ سے اس غیر مقلد نے سوال کیا، فقہ حنفی کے مسائل سند کے ساتھ آپ امام حنیفہ ثابت کر دو، کر سکتے ہو؟ اگر آپ کر دو تو ہم حنفی ہو جائیں گے۔ میں نے کہا، اگر کوئی عیسائی آپ سے یہ سوال کرے کہ جو قرآن مسلمانوں کے پاس ہے، الحمد سے لے کے بناس تک ساری آیات کو ایک ایک آیت سند کے ساتھ اللہ کے نبی سے ثابت کر دو، ہم مسلمان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ آپ الحمد سے لے کے بناس تک پورا قرآن ایک ایک آیت سند کے ساتھ اللہ کے نبی ثابت کر سکتے؟ کر سکتے؟ نہیں کر سکتے۔ میں نے کہا، پھر وہ فوراً کہنے لگا، کہتا جی وہاں تو سند کی ضرورت ہی نہیں ہے،
میں نے کہا کیوں؟ کہتے اس لیے قرآن تواتر کے ساتھ اللہ کے نبی ثابت ہے مولانا صاحب، جو تواتر ثابت ہو وہاں سند نہیں مانگتے۔ میں نے کہا جس طرح قرآن تواتر سے اللہ کے نبی سے ثابت ہے، فقہ حنفی کی کتابیں، فقہ حنفی کے مسائل ابو حنیفہ سے تواتر سے ثابت ہے۔ جس طرح انہیں سند نہیں دینی تمہیں بھی سند دے دی، وہ بھی اسی طرح مرے تم بھی اسی طرح مرو، ان کو تواتر پیش ہوتا ہے، تمہیں تواتر کیوں نہ پیش کریں؟ بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو تقلید کس مجتہد کی کریں گے؟ جس کا مذہب مدون ہو کر ہمارے پاس تواتر کے ساتھ آئے ہو۔ جب تواتر آ گیا پھر سند کے مطالبہ ہی فضول ہے۔ اس لیے حضرت ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بل متواتر لا یبحث عن رجالہ بل یجب العمل بہ من غیر بحث شرح نخبۃ الفکر۔ متواتر کے رجال پر بحث نہیں ہوتی، بغیر بحث کے عمل کرتے ہیں۔ علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ تدریب الراوی میں تحریر فرماتے ہیں المتواتر فإنه صحیح قطعا ولا یشترط فیہ مجموع هذه